اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد آپ بھی درود پڑھیں گے آپ کو بھی درود پڑھنے کا ثواب ملے گا زور سے پڑھیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی کہہ دو سبحان اللہ سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے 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 ارے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد کھائی ہے قسم جب قرآن علماء کرام موجود ہیں بہت ہی خوبصورت اشعار کھائی ہے قسم جب قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی کھائی ہے قسم جب قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا یہ عالم ہے اصحاب کا یہ عالم ہے ارے سوچو تو صحیح سرکار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم کہہ دو سبحان اللہ